अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो में मैं बात करूँगा आप मक्का में और मदीना में सस्ती मार्केट कहाँ कहाँ है, चीपेस्ट मार्केट कहाँ है, 1 रियाल 2 रियाल 3 रियाल 5 रियाल और खजूरें कहाँ सस्ती मिलेंगी। क्योंकि अब ज़ाहिर है आप लौट रहे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए, शॉपिंग भी करनी है आपको, तो वीडियो पूरा देखिएगा। और जो आपके भाई रिश्तेदार मिलने वाले अगले साल हज पर जाने का जो प्रोग्राम बना रहे हैं, जिनका इरादा है माशाल्लाह, ये उनको शेयर कीजिएगा ताकि वो अभी से अवेयर हो जाए अगर आपको इससे फ़ायदा पहुंचा है। मुझे बहुत अच्छा फ़ीडबैक मिला है आप लोगों की तरफ से, मेरी उम्मीद से ज़्यादा। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और आपके तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फ़रमाए। वीडियो पूरा देखिएगा। उससे पहले मैं आपको अपडेट दे देता हूँ अभी तक मक्का से और मदीना से। अभी तक जद्दा से 30 फ़्लाइट्स वतन वापस हो चुकी हैं और तकरीबन 5120 हाजी जो है अपने घरों पर आ चुके हैं। इस वक्त मक्का में 1,32,650 हाजी मौजूद है और अब मदीना का भी सिलसिला शुरू हो चुका है। मक्का से मदीना बसेस का रवानगी शुरू हो चुकी है और मदीना में इस वक्त तकरीबन 2170 हाजी जो है मदीना पहुंच चुके हैं। मदीना से जो फ़्लाइट शुरू होंगी घर वापसी की वो 13 जुलाई से शुरू होंगी। अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है कि 118 हुज्जाज किराम अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। दुआ कीजिएगा उनकी अल्लाह मियां मग़फ़िरत फरमाए और जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। 2023 में एक अफसोसनाक खबर ये रही कि सबसे ज़्यादा हाजियों के इंतकाल हुए। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। इस बार ज़्यादा इंतकाल हुए हज के दौरान, यानी 8 ज़िलहज्जा से लेकर 13 ज़िलहज्जा तक इस बार बहुत इंतकाल हुए। उसकी वजह ये रही कि कुछ हाजियों की भी गलती रही कि उन्होंने प्रॉपर अपना ट्रीटमेंट नहीं किया, क्योंकि ज़्यादातर जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो अस्थमा, डायबिटिक, हार्ट पेशेंट, ओल्ड एज जो हाजी थे या कम पढ़े लिखे जो हाजी थे, जो रास्ते भटक गए, परेशान हो गए, घबराहट में उनके ये सब हुआ। तो इसलिए मैंने कहा कि अगर आप शुरू से वीडियो देखते, एक वीडियो देखते, 10-10 मिनट की वीडियो है मेरी, तो एक चीज़ क्लियर हो जाती। क्योंकि मैंने अपने तमाम तजर्बे इन वीडियो में डाल दिए। कई बार मैं जा चुका हूँ, मुझे सादत नसीब हुई है, मैंने तमाम तजर्बे अपनी इन वीडियो में डाल दिए और छोटी से छोटी चीज़ भी मैंने इसमें आपको बताई है। अगर आप गौर से ये वीडियो देखते तो जो तकलीफ़ हुई वो भी नहीं होती। अभी ख़बर आ रही है कि कुछ हाजी अभी भी मिसिंग है। दुआ कीजिएगा कि वो जल्द से जल्द अपने कमरों पर आ जाए। कुछ का पता चला है कि हॉस्पिटल में एडमिट्स हैं, तो उनकी रिकवरी हो जाएगी तो वो वापस आ जाएंगे। अब आपने देखा अज़ीज़िया में कितनी रौनक थी। अज़ीज़िया कोई मार्केट नहीं है। अगर आपकी पहली या दूसरी फ़्लाइट रही होगी तो आपने देखा होगा अज़ीज़िया में कोई ऐसी बड़ी मार्केट नहीं है। वहाँ मार्केट बनाई जाती है हाजियों के लिए और वो टेम्परेरी मार्केट होती है। हाजी हजरत आ जाते हैं, वो सब बंद हो जाती हैं। तो आपने देखा होगा डे बाई डे वहाँ की रौनकें बढ़ गई थी और अब वहाँ की रौनकें फिर दोबारा से सन्नाटों में तब्दील हो रही हैं, क्योंकि दुकानें अब बंद होने लगी हैं। वो 1 से 1.5 महीने के लिए दुकान जो है वो रेंट पर लेते हैं, फिर उसमें सामान रखते हैं और फिर वही चीज़ रमज़ान में शुरू करते हैं। तो ये कोई परमानेंट मार्केट नहीं है अज़ीज़िया में। तो अब रौनकें कम होती जा रही हैं अज़ीज़िया में, क्योंकि सब हाजी जो है वो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मलेशिया, इंडोनेशिया, कज़ाकिस्तान सब अपने वापसी कर रहे हैं। तो वो सब खाली होता जा रहा है और जो बच रहे हैं वो मदीना की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं। तो अगर आपने देखा हो शुरू में अज़ीज़िया या आखिर में हमने देखा है तो बड़ा अफसोस होता है अज़ीज़िया को देखकर, क्योंकि वो रौनकें ज़िंदगी भर याद रहती हैं। देखिए मक्का में जो सबसे सस्ती मार्केट है, तो मैंने अपनी वीडियो पार्ट 17 और 18 में जो मार्केट सस्ती है उनका ज़िक्र किया है, तो आप चाहें तो वो देख सकते हैं। लेकिन एक जो मार्केट है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। काकिया मार्केट होल सेल का मार्केट है। वहाँ गिफ्ट आइटम, चॉकलेट्स, कपड़े, खजूर, फल, सब्ज़ी सब मिलती हैं। वहाँ से आप ले सकते हैं। और दूसरी जगह मैंने बताई थी वो वीडियो 17-18 में आप देख सकते हैं। अब मैं बताऊँ, क्योंकि मदीना की तरफ मूवमेंट है अब हाजियों का, तो मदीना में क्योंकि बंगाली मार्केट एक बहुत मशहूर मार्केट हुआ करती थी, जहाँ सबसे सस्ती चीज़ें मिला करती थी। 1 रियाल 2 रियाल 3 रियाल 4 रियाल 5 रियाल और बहुत अच्छे गिफ्ट आइटम होते थे, बहुत इम्प्रेसिव होते थे। लेकिन वो मार्केट डिमोलिश कर दी गई। अब वहाँ मार्केट नहीं है।
اب آپ کو جانا پڑے گا بلال مسجد کے پاس، حضرت بلال مسجد جو ہے، تو اس کے 2 راستے ہیں۔ ایک مسجد نبوی کا جو گیٹ نمبر ہے 21 اور 22، اس سے جب آپ سیدھے جائیں گے اور جب مین روڈ پر آ جائیں گے تو لیفٹ کو ٹرن کرنا پڑے گا آپ کو، تو وہاں آپ کو مارکیٹ نظر آئے گی۔ وہیں آگے تھوڑا سا اور بڑھیں گے آپ تو بلال مسجد نظر آئے گی، وہاں بہت بڑی مارکیٹ ہو گئی ہے۔ دوسرا راستہ بلال مسجد کے لیے ہے کہ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ ہے اس کے سامنے آپ آئیے، جو آنگن جو مسجد کا گیٹ ہے 37-38، اس سے سامنے نکلیے آنگن میں، ہوٹلس کے روڈ کو کراس کریے، پھر مین روڈ آئے گا اس کو کراس کریے، ایک فلائی اوور آئے گا، اس کے جب نیچے سے نکلیں گے تو سامنے بلال مسجد ہے۔ تو یہ 2 راستے ہیں بلال مسجد کے۔ وہاں اس وقت سب سے سستا سامان مل رہا ہے، 1 ریال 2 ریال 3 4 5، اور کھجور بھی وہاں بہت اچھی مل رہی ہیں، تو آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ وہیں سے تھوڑا سا آگے کو جب بلال مسجد کی طرف منہ کر کے آپ تھوڑا سا لیفٹ کو دیکھیں گے تو وہ البیک بھی ہے، لیکن سڑک واپس آپ کو آنا پڑے گا فلائی اوور کے نیچے، وہاں البیک ہے، وہاں آپ بہترین کھانا کھا سکتے ہیں، کیونکہ البیک از دا بیسٹ ان سعودی عربیہ۔ اور بھی بہت سے ہیں لیکن البیک کا کوئی توڑ نہیں ہے۔ تو یہ مجھے اپڈیٹ دینی تھی آپ کو، آئندہ بھی میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا، لیکن میں آپ سے ایک درخواست کر رہا ہوں، آپ نے ویڈیو دیکھی، امید سے زیادہ مجھے آپ نے نوازا۔ اب آنے والے سال میں جو آپ کے رشتہ دار، ملنے والے دوست دوسرے شہر میں جان پہچان کے اگر کوئی پلان کر رہا ہے کہ حج پہ جانا ہے، تو آپ سے میں درخواست کر رہا ہوں کہ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل بٹن دبائیے اور ان لوگوں کو شیئر کیجئے۔ اگر آپ کو فائدہ پہنچا ہے ان ویڈیو سے تو آپ ضرور اس کو شیئر کریں گے اور ان کو تاکید کریں گے کہ اس کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن دبائیں، تاکہ ان کو موبائل پر نوٹیفیکیشن آتا رہے، کیونکہ 2024 کا جو حج انشاءاللہ شروع ہوگا اس کا پروسیس جو ہے وہ اکتوبر سے شروع ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو میں اکتوبر میں 2024 کے حج کا شروع کروں گا، لیکن ابھی تو میں کنٹینیو ہوں، ابھی تو میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا، جب تک سب لوگ واپس نہیں آ جائیں گے میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا، اور اس کے بعد بھی انشاءاللہ میں کنٹینیو کروں گا، تو میں آپ کو ہر چیز کے بارے میں بتاتا رہوں گا۔ تو آپ کا فرض بنتا ہے، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے، یہ آپ کی محبت ہے کہ اگر آپ یہ ویڈیو شیئر کریں گے آگے، کیونکہ آپ کو فائدہ پہنچا تو دوسروں کو فائدہ پہنچے گا، آپ کو دعائیں ملیں گی، آپ ثواب جاریہ میں شامل ہو جائیں گے۔ میرا مقصد قطعی یہ نہیں ہے کہ مجھے اس سے کوئی فائدہ ہو، صرف میں، اللہ میرا گواہ ہے، صرف میں دعاؤں کی خاطر کر رہا ہوں، کیونکہ دعاؤں میں بڑی طاقت ہے، اور ایک انسان کی زندگی محروم ہے بغیر دعاؤں کے۔ تو جہاں سے موقع ملے آپ دعائیں بٹولیے، اور آپ جو گھر واپس آ چکے ہیں، ابھی 40 دن ہیں آپ کے پاس، آپ کی دعائیں ویسی قبول ہوں گی جیسے مکہ میں اور مدینہ میں ہو رہی تھیں، اور اس کے بعد بھی ویسی قبول ہوں گی انشاءاللہ، لیکن آپ کو چینج کرنا پڑے گا اپنے آپ کو، کچھ چیزیں آپ کو چھوڑنی پڑیں گی، وعدہ خلافی، نماز کی لاپرواہی، تلاوت کی لاپرواہی، حلال حرام میں فرق، یہ سب آپ کو چھوڑنا پڑے گا۔ اب آپ کو نماز کا پابند ہونا پڑے گا، قرآن شریف کی تلاوت کرنی پڑے گی، اپنے وعدے پورے کرنے پڑیں گے، لوگوں سے سلوک اچھا کرنا پڑے گا، زندگی بھر آپ کی دعائیں قبول ہوں گی انشاءاللہ۔ یہ میرا یقین ہے اس رب العزت پر، آپ کے دعاؤں میں وہ تاثیر آ جائے گی کہ آپ کی دعائیں ضائع ہوں گی نہیں انشاءاللہ، لیکن آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی ہے، اپنا آپ کو تبدیل کرنا ہے۔ اور خدا را میں نے بار بار درخواست کی ہے آپ سے کہ حج پر سے لوٹنے کے بعد کسی طرح کا دکھاوا مت کیجیے گا، اور یہ آپ کے اندر شوق نہیں آنا چاہیے کہ لوگ مجھے حاجی کہیں۔ اگر 10 لوگوں نے آپ کی پیٹھ پیچھے تعریف کر دی کہ حاجی صاحب میں تبدیلی آ گئی ہے، تو آپ کا حج تو ویسے ہی قبول ہو گیا، آپ کو کسی سے حاجی کہلوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان چیزوں سے بچیے گا، اور خدا را میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں، فتوی مت دیجیے گا کہ میں حاجی ہوں، میں بہتر جانتا ہوں، ایسا نہیں، ایسا، یہ ان چیزوں سے بچیے گا، یہ آپ کو گناہوں کی طرف لے جائے گا، اور یہ زندگی میں بھی ذلیل کروائے گا اور آخرت میں بھی۔ تو ایسی چیزوں سے بچیے گا جو آپ کو گناہوں کی طرف لے جائے۔ آپ نے ایک بہت بڑا فریضہ انجام دیا ہے، اور اپنی پوری زندگی کی گاڑی کمائی آپ نے لگا دی، اور آپ ایسی جگہوں کے دیدار کر کے آئے ہیں کہ لوگ اس دنیا سے چلے گئے ارمان لے کر، لیکن ان کو دیدار نصیب نہیں ہوئے۔ آپ بہت خوش نصیب ہے کہ اللہ کے مہمان بن کر آپ گئے، اللہ نے خود آپ کی میزبانی کری۔ وہ تکلیفیں الگ ہے، جہاں 30 لاکھ کا مجمع ہوگا تھوڑی بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اب آپ جب آنے کے بعد اپنے ساتھیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو،
اپنے محلے میں جب وہاں کے قصے سنائیں تو اچھی باتیں بتائیے گا، جو تھوڑا بہت کمیاں تھیں ان کو اوائڈ کیجیے گا. ایسا نہ ہو کہ آپ ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں جو آپ کو تھوڑی بہت تکلیف ہوئی. تو ہو سکتا ہے آپ کی بات سن کر دوسرے لوگوں میں وہ جو جذبہ تھا حج کرنے کا وہ کم ہو جائے، اس میں گناہ آپ کو ملے گا. تو اس لیے اچھائیاں بیان کیجیے گا. دیکھیے برائیاں اگر 100 لوگ اکٹھے ہو جائے کہیں تو بد انتظامی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، میں نے بھی سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائی، لیکن یہ اس لیے کہا کہ آنے والے حاجی جو ہے ان کو تکلیف نہ ہو جو آپ نے پریشانیاں اٹھائیں. تو اس لیے اچھائیوں کو ذکر کیجیے گا، کیونکہ آپ مدینہ سے آئے ہیں، مکہ سے آئے ہیں، ان کے اس جگہ کی آپ اپنے زبان سے کوئی ایسا الفاظ نہ نکالے جو بے حرمتی ہو. اچھا بولیے گا، اچھے قصے سنائیے گا، اور لوگوں میں بتائیے گا کہ میاں جوانی کا حج ہے، جوانی میں حج کرو. اپنے بچوں کو بھی تاکید کیجیے، دوسرے بچوں کو بھی تاکید کیجیے کہ جوانی میں حج کریں. یا 50 55 60 بیسٹ ایج ہے، اس میں کریے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن 60 سے اوپر جو ہے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا وہاں دوسرے کنٹریز کے لوگ جوان ماشاء اللہ. تو ایسے ہی ہمارے ہندوستان میں یہ مہم چلائیے سب لوگ مل کے کہ جوان لوگ حج کرنے جائیں. آج کے لیے اتنا ہی، آئندہ میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا. السلام علیکم.